تو اللہ کی ہے. ہم لوگ طے کریں, نیت کریں کہ مجھے گناہوں سے بچنا ہے, مجاہدہ نفس کریں. شیطان کہتا ہے ایک گناہ کر لے بعد میں توبہ کر لینا. ایک گناہ دوسرے گناہ کو دعوت دیتا ہے, وہ دوسرا گناہ تیسرے گناہ کو دعوت دیتا ہے. اسی طرح انسان اللہ کی نظروں سے گرتا ہے. ایک نیکی دوسری نیکی کو دعوت دیتی ہے. گناہ کا موقع آیا, آپ تھوڑا سا ہمت کریں اور نفس پر قدم رکھیں اور یہ طے کریں کہ مجھے گناہ نہیں کرنا. اللہ سے کہیں کہ پیارے اللہ مجھے اس گناہ سے بچا لیجئے, گناہ سے میری جان چھڑا دیجئے. اللہ جی میرے لیے گناہوں سے بچنا مشکل ہے, آپ کے لیے تو بچا لینا آسان ہے, اللہ جی آپ بچا لیجئے. کسی گاڑی میں ایکسلیٹر ہو اور بریک نہ ہو, کتنی اچھی گاڑی ہو, ایک دو کلو میٹر نہیں چلا سکتے. اس گلی سے نکالنی ہے بریک نہ ہو تو ٹکر لگ جائے گی. اگر نیکی کا ایکسلیٹر ہو اور گناہوں سے بچنے کی بریک نہ ہو تو ہماری یہ گاڑی کیسے اللہ تک پہنچے گی. دونوں چیزوں, نیکی کا ایکسلیٹر بھی خوب زور سے دبا ہوا ہو, نیکی کرتے جا رہے کرتے جا رہے, بریک بھی اتنی مضبوط ہو کہ گناہ کا موقع آئے تو فوراً بریک مارے, ڈس بریک ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں سے ہماری جان چھڑائے. تو بات یہ چل رہی تھی